बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ये तारीख जो है बड़ा शानदार चीज़ है, एक आईना है, आईना खाना है। आप कभी अंदर चले जाएं तो आपको ऐसी ऐसी सूरतें, ऐसी ऐसी बातें, ऐसी शक्लें, ऐसे लोग मिलेंगे कि सीखना चाहो तो ये आपकी उंगली पकड़ के आपको ले चलेंगे और आपको ज़िंदगी के बहुत सारे अहम सबक और असबाक सिखाएंगे, दिखाएंगे, आपको रुलाएंगे। हिंदुस्तान में चूँकि बहुत सारे ख़ानदान हुकूमत करते रहे, कुछ को ज़वाल आया, कुछ ने उनको मार दिया। ख़ानदान तुगलक जब उसको ज़वाल आया तो 1401 में दिलावर खां ने अपनी आज़ादी का या ख़ुद मुख्तारी का ऐलान किया। दिलावर खां एक अच्छा हुक्मरान साबित हुआ। उसके बाद ज़ाहिर एक वक्त आता है वो बंदा फौत हो जाता, फिर होशिंग ने उसके बाद उसी सल्तनत को संभाला और होशिंग के बाद उसका बेटा था गजनी खां, वो बादशाह बना। गजनी खां का एक वजीर था, उसका नाम था महमूद खिलजी। ओके, तो खिलजी साहब उसके वफादार वजीर थे। पर लोगों की जो वफा है ये यानी एक होती है मशकूक, एक होती है आप खुद अपने सेल्फ सेंटर्ड होते हो कि जहां आपका मफाद हो तो आप उसके लिहाज से अपनी वफा बदल लेते हो। तो खिलजी साहब ने क्या किया कि गजनी को मार दिया और खुद बादशाह बन गया। अब जब आप बादशाह बन जाते हैं तो फिर आपके सारे अच्छे बुरे तारीख के डस्टबिन में चले जाते हैं और अगर आप उसके बाद अच्छे साबित हुए तो लोग आपको फिर नेक नामी से याद करते हैं। ओके, महमूद खिलजी का जो नाम तारीख में है वो बहुत अच्छा है। एक शरीफ नफ्स आदमी था, जालिम नहीं था, बदकिरदार नहीं था, बहादुर था और हमेशा खैमे में, ये टेंट में रहा। उसने वो बादशाहों की तरह जो शौक थे लौंडियों वाले और गुलामों वाले और महलों, वो नहीं पाले। दूसरा यानी शराफत, करैक्टर। दूसरा उसकी ज़िंदगी में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी, वो था कि मैं हलाल ही खाऊंगा, रिज़्क़ हलाल। और चाहे वो खाना होता, चाहे वो सब्ज़ी होती, उसका बहुत एहतमाम करता। अब जो बात आपको बताने वाली है, चूँकि ये हमारे आसपास बहुत सारे ऐसे करैक्टर्स हैं कि जिन्हें ज़िंदगी में बड़ी बड़ी बातें करने का शौक होता है। अच्छा, जब उन्हें किसी चीज़ से वास्ता पड़ता है और वहाँ उनके ज़ाती मफाद पे जद पड़ती है, वहाँ दीन को वो साइड पे कर देते हैं, वहाँ नेकी को, वहाँ हर अच्छाई को वो कहेंगे अच्छा नहीं अभी इसको रहने दो, और फिर अपने मफाद को सामने रख के जो हक मारना हुआ किसी का वो मार लेंगे। किसी के साथ नाइंसाफ़ी करनी हुई, किसी के साथ धोखा करना हुआ तो अंदर से एक जस्टिफिकेशन, यानी लोग अपने महबूब शख्स या महबूब मकसद के लिए कुछ भी नारवा, नाजायज़ और गलत काम करने पे आमादा हो जाते हैं। लोग अपने सगे बच्चों के लिए भी नाजायज़ और नारवा और गलत काम करने पे उस वक्त उन्हें दीन याद नहीं आता। किसी एक बच्चे की मोहब्बत में दूसरे सबसे वो नाइंसाफ़ी कर जाएंगे, हलाल को हराम कर जाएंगे, वो याद नहीं आएगा। अच्छा, ये बात तो यही हम रोकते हैं, हम चलते हैं वापस सुल्तान महमूद खिलजी की तरफ। तो उनके बिल्कुल करीब एक मुल्क था, उसका दारुल हुकूमत था बेदर। 1461 की बात है। महमूद साहब वेले बैठे हुए थे, बस दिल में आया ख्याल कि एक मुल्क और फतह किया जाए, तो उन्होंने बेदर पे हमला कर दिया। ये निज़ाम शाह वहाँ का हुक्मरान था और ये उस वक्त इंडिया में सल्तनत बहमीनी उसका दारुल हुकूमत था। अब वहाँ जाकर उन्होंने मुहासरा किया, लड़ाई चल रही थी, मुल्क फतह नहीं हो रहा था, दारुल हुकूमत फतह नहीं हो रहा था। तो सुल्तान महमूद खिलजी ने लड़ाई जारी रखी। अपने साथ वो स्टॉक में हलाल जानवर और हलाल सब्जियां बहुत बल्क में लेके गए थे। अच्छा, आई डोंट नो कि सिर्फ अपने लिए थी, अपने वजीरों और सिपा सलारों के लिए या सब के लिए, पर जो तारीख में जिक्र आया वो मैं आपको दिलचस्प बात बता रहा हूँ कि वो वक्त आया तो सब्जियां ख़त्म होने लगीं। जब बिल्कुल करीबल ख़त्म हुई तो उन्होंने फिर लोग भेजे अपने दारुल हुकूमत, वहाँ से वो मट्टी और तख्ते लेके आए और आके वहाँ सब्जियां बीजी। अच्छा, उस ज़माने में जो हमला होता था शहर का मुहासरा कर लेते थे। मुहासरा मतलब फौज ने चारों तरफ से घेर लिया, अब ना शहर में कोई चीज़ जा सकती है ना आ सकती है, और ये महीनों बाज़ वक्त सालों पे चला जाता था। शहर वाले जब तंग आ जाते, भूख प्यासे मरने लगते तो दरवाजे खोल देते और शहर पना फतह हो जाता।
اس کیس میں ابھی جنگ لمبی تھی تو جو سبزیاں انہوں نے تختوں پہ اگائیں وہ تھوڑی اگی، کافی نہیں تھی، تو اب یہ بہت پریشان ہوئے چونکہ اپنے رزق کے لیے بہت پریشان تھے، تو انہوں نے اس بیدر کے علاقے میں سے ایک مولانا شمس صاحب تھے جو سب سے نیک آدمی تھے، پورا نام تھا مولانا شمس الدین کرمانی۔ اچھا، اب جو تاریخ ہے یہ بڑی خوبصورت چیز ہے، ایک ایک لفظ کو، ایک ایک بندے کو، ایک ایک مومنٹ کو محفوظ کر دی ہے۔ انہوں نے کرمانی صاحب کو بلایا اور کرمانی صاحب سے بات کی کہ کیا آپ کا جاننے والا کوئی ایسا ہے جس نے حلال پیسے سے زمین خریدی ہو اور میں اس سے وہ زمین خرید دوں، میں وہاں سبزیاں اگانا چاہتا ہوں تاکہ میرے پاس رزق حلال میں سے جو خوراک ہے وہ بھی حلال ہو، اور چونکہ حلال اللہ کو پسند ہے، حرام اللہ کو پسند نہیں ہے۔ تو مولانا شمس الدین کرمانی صاحب نے ان کی بات سنی، سن کے شکل دیکھی اور کہا کہ سلطان خلجی، سلطان محمود خلجی، اب ایک بات تو بتائیے، آپ نے ایک مسلمان ملک پر حملہ کیا، حرام کام کیا، آپ یہاں آ کر مسلمانوں کا خون بہا رہے ہیں، یہ دوسرا حرام کام کیا، آپ ان کی زمین پہ ناروا ناجائز قبضہ، آپ یہاں کو اسلام پھیلانے نہیں آئے، اپنی سلطنت کو بڑھانے آئے ہو، سو ناجائز اور ناروا کام کرتے ہوئے آپ کا دل نہیں دہلا اور آپ کو اپنی حلال سبزی کی پڑی ہوئی ہے کہ کوئی حلال زمین مل جائے، تو ویسے اتنے سارے حرام کام کرتے ہوئے ایک حلال سبزی کیا آپ کو اللہ کی نگاہ میں آپ کو بخشش کا جو درجہ ہے وہ دلوا دے گی؟ اچھا، جو اچھے لوگ ہوتے ہیں، جو دینی طور پہ اندر سے پتھر دل نہیں ہوتے، ان کے دل موم کے ہوتے ہیں۔ تو تاریخ میں آتا ہے کہ یہ بات سن کے سلطان محمود خلجی رو پڑا اور اس کے دل پہ بہت اثر ہوا، اور اسے لگا کہ واقعتاً اس بزرگ نے اتنی سچی اور حق بات کہی ہے۔ اب اگلی تفصیل مجھے نہیں مل سکی کہ وہ حملہ جاری رہا یا واپس آ گیا، لیکن اس کے کوئی کچھ برسوں کے بعد، یعنی یہ 1461 کی بات ہے، تو 1469 میں خلجی صاحب فوت ہو گئے۔ بر صغیر کی تاریخ میں بے شمار لوگوں کے نام آتے ہیں، اچھے بھی برے بھی، اور ان کا تذکرہ آتا ہے، پر ہم عام طور پہ ان کو بھی قصے کہانیوں کے طور پہ لیتے ہیں۔ پچھلے دنوں ہمارے خان صاحب نے ذکر کیا کہ شیر شاہ سوری کی طرح میں بڑا نام کما سکتا تھا، تو اس پہ کسی نے لکھا کہ خان صاحب آپ میں اور شیر شاہ سوری میں دو ہی مثبت یعنی کامن چیزیں ہیں، ایک یہ کہ وہ بھی 60 سال کے بعد بادشاہ بنا تھا، اور دوسرا یہ کہ جب وہ بادشاہ بنا تھا تو اس کا جو مخالف ساپوں نے ڈھمائیوں وہ ملک چھوڑ کے بھاگ گیا تھا، وہ ہندوستان سے ایران چلا گیا تھا۔ تو تیسری تو کوئی چیز آپ کے اندر کامن نہیں ہے۔ اچھا، یہ تو خیر میں نے برسبیل تذکرہ کہا۔ شیر شاہ سوری کو لوگوں نے اس کے کاموں سے یاد رکھا۔ اگر آپ جی ٹی روڈ پہ کبھی ہوں، میں ایک دفعہ گجر خاں کے قریب گاڑی رکوا کے میں اس کھوئی، پتہ نہیں اس کا کوئی نام اس کا وہ رکھا ہوا ہے، جس میں لوگ پشاور سے جب دلی جا رہے ہوتے تھے تو گھوڑوں سمیت نیچے اتر جاتے تھے، وہاں جا کے آرام کرتے تھے، گھوڑوں کو پانی پلاتے تھے، ان کا چارہ ہوتا تھا، سرائیں ہوتی تھی۔ تو جی ٹی روڈ بھی شیر شاہ سوری کی بنائی ہوئی ہے۔ شیر شاہ سوری نے جب دلی فتح کیا تو ظاہر 60 سال کا تھا، رات اس نے اپنے داڑھی کو، بالوں کو وہ رنگ لگایا، سرخ رنگ لگا کے گھوڑی پہ بیٹھا، اور جب نکلا سینہ تان کے تو شہری نکلے ہوئے تھے، تو گھوڑوں کو ذرا کو نیچے آنے لگا، شور مچا، تو ایک بوڑھی عورت نے شیر شاہ سوری کو دیکھ کے کہا، لے ایک بڈھا اوپر سے چوڑا کر کے بیٹھا ہوا ہے جیسے جوان ہو، اور سرخ داڑھی وہ کی ہوئی ہے، تو جوانی ایسے تھوڑی واپس آتی ہے۔ اچھا، تاریخ ایسی کمال چیز ہے کہ ان مومنٹس کو، ان جملوں کو آئی ڈونٹ نو آپ نے یہ سن کے کیا فیل کیا ہوگا۔ شیر شاہ سوری نے تو وہ سن کے بہت اچھا فیل نہیں کیا تھا۔ انفیکٹ لوگ اپنے اپنے عہد میں، ہر عہد میں ایسے ضرور ہوتے ہیں کہ جو ہمت کرتے ہیں اور سچی بات کہہ دیتے ہیں۔ ہمارے گھروں میں اور ہمارے رشتوں میں، اب جو ملک میں بھی سچی بات لوگ کہتے ہوئے ڈرتے ہیں، اور گھروں میں بھی آغاز تو گھروں سے ہوتا ہے، اسکولوں سے ہوتا ہے، اداروں سے ہوتا ہے۔ ہم یہاں چھوٹی چھوٹی
ڈروں کی وجہ سے اپنی سچی بات حق بات نہیں کہہ پاتے, دل میں بھی نہیں رکھتے اور چھپا جاتے ہیں. سو وہ بہادر, وہ نڈر, بے خوف اور شاندار لوگ پیدا ہونے میں پھر کم ہو جاتے ہیں کہ جو جابر سلطان کے سامنے اس کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے اسے کہہ سکیں. تاریخ ویسے یاد نہیں کرتی, تاریخ مردوں کو, ڈرپوکوں کو, بزدلوں کو, مارے جانے والوں کو یاد نہیں کرتی, پر جس نے کوئی امپیکٹ ڈالا ہو, چلیں ڈنٹ نہ بھی ڈالا ہو, امپیکٹ ڈالا ہو, تو وہ چاہے وہ بوڑھی مائی ہو, چاہے وہ مولانا شمس کرمانی ہو یا کوئی اور ہو. جب بھی تاریخ پڑھے اس میں سے کچھ چیزوں کو ضرور مزے لیا کریں, اس میں سے دیکھا کریں کہ کیا چیز ہے سیکھنے والی. تو یہ جو کریکٹر ہے اپنے لیے ہر چیز کو حلال, بہت اچھا ہے, حرام سے بچنا چاہیے, حلال کرنا چاہیے, پر یہ نہیں ہوگا کہ آپ اپنے لیے جو حلال ہے وہ ڈھونڈ لو اور باقی جو کام آپ کو پسند ہے وہ چاہے حلال نہ ہو, وہ حرام ہو, اور آپ اس کے لیے کوشش کرتے ہو, جد و جہد کرتے رہو, تو یہ تو ظاہر ریپلشن ہوگی, منہ پہ آ کے لگے گا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.